Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माई चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज ही मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक नया लेसन, और ये है हमारे पास लेसन नंबर जलेबियाँ, लेसन नंबर 7 जलेबियाँ। और सबसे पहले मैं आपके साथ इसकी रीडिंग शेयर करूँगी, उसके बाद मैं आपके साथ इसकी एक्सरसाइज का सोल्यूशन शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, रीडिंग स्टार्ट करते हैं। हम गवर्नमेंट स्कूल में जमात पंचम के तालिब इल्म थे। एक दिन फीस और फंड के मुबल्लग 4 रुपये लेकर स्कूल पहुंचे तो पता चला कि आज मास्टर गुलाम मोहम्मद छुट्टी पर हैं, लिहाजा फीस कल ली जाएगी। दिन भर तो ये 4 रुपये हमारी जेब में चुपचाप पड़े रहे, मगर जब हम छुट्टी के बाद स्कूल से बाहर निकले तो ये रुपये बोलने लगे। 1 रुपये कहने लगा, सोचते क्या हो, सामने की दुकान पर कड़ाही में जो ताज़ा ताज़ा जलेबियाँ निकल रही हैं तो यूं ही तो नहीं निकल रही हैं। जलेबी खाने की चीज़ है, रुपये खर्च करने की चीज़ है, और इसे तो वही लोग खर्च करते हैं जिन्हें जलेबियाँ अच्छी लगती हैं। हमने कहा, देखो भाई, 4 रुपयों हम बड़े अच्छे लड़के हैं और तुम हमें गुमराह ना करो, वरना ठीक नहीं होगा। बाजार की चीज़ों की तरफ तो हम देखना भी गुनाह समझते हैं। फिर तुम हमारी फीस और फंड के रुपए हैं रुपए हो। अगर हम खर्च करने बैठेंगे तो कल स्कूल में मास्टर गुलाम मोहम्मद और इसके बाद क़यामत के दिन अल्लाह मियाँ को क्या मुंह दिखाएंगे। बेहतर यह है कि तुम हमारे कान ना खाओ भाई, और हमें सीधा घर जाने दो। रुपयों को हमारी ये बात इतनी बुरी लगी कि जब सब एक साथ बोलने लगे, इन दोनों का रुपया बचता भी तो बहुत ज़्यादा था। घबराकर हमने इधर उधर देखा और 4 रुपयों को अपनी मुट्ठी में जकड़ लिया तो वो चुप हो गए। चंद कदम चलने के बाद हमने अपनी उंगली खोली तो ज़रा ढीला किया तो सब ने से पुराने रुपया बोला, हम तो तुम्हारे ही भले की बात कर रहे हैं। सच सच बताओ, क्या ताज़ा ताज़ा और फिर गरम गरम जलेबियाँ खाने की तुम्हारी अपनी जी नहीं चाह रहा? मुंह से पानी तो भर आया, मगर हम इस सैलाब से आसानी से बह जाने वाले नहीं थे। स्कूल में हम बड़े होनहार बच्चों के में गिने जाते थे। चौथी जमात के इम्तिहान में तो हमने 4 रुपये महीने का वजीफा भी जीता था। इसके अलावा हम एक अच्छे खासे खाते पीते घर से स्कूल आते थे। इतने रोबदाब वाला बच्चा बाजार में खड़े होकर जलेबियाँ खाने लगा। नहीं, ये बात हरगिज़ ठीक और मुनासिब नहीं है। उस रोज़ 2 रुपयों को खर्च होने का कुछ ऐसा शौक था कि बस कुछ ना पूछो। हम घर जाकर पलंग पर बैठे तो वो बोलने लगे, हम खाना खाने चले तो वो चीखने लगे, हमने बिस्तर पर लेट कर करवटें बदलने शुरू की तो वो रोने लगे। तंग आकर हम उठे और नंगे पांव बाजार की तरफ भाग निकले। हलवाई को खट्टी 1 रुपये की जलेबियाँ तोलने को कह दिया। वो बड़ा सस्ता ज़माना था। 1 रुपये की इतनी जलेबियाँ मिलती थी जो अब 20 रुपये में भी ना मिले। हलवाई ने एक पुराना अखबार को खोला और उस पर जलेबियों का एक ढेर लगा दिया। हम जलेबियों के ढेर को अपने सीने से चिमटाए एक करीब की गली में घुस गए। एक महफूज मुकाम पर पहुंचकर जो हमने जलेबियां खाना शुरू की तो इतनी खाई कि अगर उस वक्त कोई हमारा पेट को ज़रा सा दबा देता तो जलेबियां कानों और नथों में से लटक पड़ी। गली में मोहल्ले भर के लड़के हमारे इर्द गिर्द जमा हो गए और आंख फाड़ फाड़ कर हमें देखने लगे। हम जलेबियां खाकर सैर तो हो ही चुके थे, इसलिए मौज में आ गए और एक एक जलेबी उनको भी थमा दी। अब तक हमारे इर्द गिर्द बच्चों का एक बहुत बड़ा हजूम जमा हो गया था और गदागरों ने भी हल्ला बोल दिया था। हमसे बाकी रुपयों को भी जलेबियां खरीद कर बांट दी। इसके बाद नल पर आकर मुंह धोए और फिर घर वापस आ गए। जैसे हमने जलेबी की सूरत उम्र भर नहीं देखी। अगली सुबह हम रोज़ की तरह मुंह धोकर स्कूल की तरफ चल दिए। हमें मालूम था कि आज पिछले महीने का वजीफा मिल जाएगा और उस रकम से फीस अदा करेंगे, मगर वहां जाकर पता चला कि इस महीने का वजीफा तो अगले महीने मिलेगा। ये सुनकर तो हमें चक्कर आ गया। मास्टर गुलाम मोहम्मद ने बताया कि तफरी के घंटे में फीस ली जाएगी। तफरी की घंटी बजी तो हम बस्ता बगल में दबाए चुपके से
اسکول سے باہر نکلے اور وہاں پہنچ کر جہاں سے ریلوے اسٹیشن شروع ہوتا تھا، ریل کی پٹری کے پاس ہی ایک بہت بڑا سایہ دار درخت تھا۔ ہم وہیں بیٹھ گئے اور سوچنے لگے کہ اس دنیا میں ہم سے زیادہ بھی بدنصیب بچہ ہو سکتا ہے۔ جلیبیوں سے فیس اور فیس سے ہمیں ماسٹر و غلام کی ڈانٹ سے خدا یاد آ گیا۔ ہم نے آنکھ بند کر لی اور آخری 10 صورتوں بھی ازبر ہیں۔ آپ چاہتے ہیں ہم نے آنکھ بند کر لی اور بڑی رغبت کے ساتھ دعا مانگی، اللہ میاں ہم بڑے نیک اور فرمانبردار لڑکے ہیں، ہمیں پوری نماز یاد ہے، قرآن مجید کے آخری 10 صورتیں بھی ازبر ہیں، آپ چاہیں تو ہم سے پوری آیت الکرسی بھی ابھی اور اسی وقت سن لیں۔ غرض یہ ہے کہ جو ہم نے فیس کے روپیوں کی جلیبیاں کھا لی ہیں تو چلیے ہم مان لیتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی۔ اب آپ یوں کیجئے کہ ہمارے بستے میں 4 روپے رکھ دیجئے۔ اے اللہ میاں جی بس آج ہماری مدد فرمائیے، آپ کے خزانوں میں کسی کی کمی نہیں۔ دعا مانگنے کے بعد پوری نماز، قرآن مجید کی آخری 10 صورتیں، آیت الکرسی، کلمہ طیبہ، درود شریف، غرض وہ سب کچھ پڑھ ڈالا جو ہمیں یاد تھا۔ پھر ہم نے اپنے بستے پر چھو کی اور بسم اللہ کہہ کر جب ہم نے بستہ کھولا تو بھائی سچ کہا تھا کسی نے کہ قسمت کو لکھے کو کون مٹا سکتا ہے۔ بستے میں 4 روپے چھوڑ 4 پیسے بھی نہیں تھے۔ زور زور سے رو دینے کو جی چاہا، مگر پھر اچانک خیال آیا کہ اسکول میں چھٹی ہو گئی ہوگی۔ پھر تھکے ہارے وہاں سے اٹھے اور بازار میں آ کر اسکول میں چھٹی گھنٹی بجنے کا انتظار کرنے لگے تاکہ بچے نکلیں تو ہم بھی ان کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے گھروں پہنچے جیسے سیدھے اسکول سے آ رہے ہیں۔ دوسرے دن بھی ہم نے یہی کیا، اسی درخت کے نیچے بیٹھ کر وہیں دعائیں پھر مانگنا شروع کر دیں۔ بار بار عرض کیا کہ اللہ میاں آج تو دیجیے، آج تو دوسرا دن ہے۔ پھر کہا اچھا تو آئیے ایک مزے کا کھیل کھیلیں، ہم یہاں سے اس سگنل کی طرف چلے جاتے ہیں، آپ چپکے سے اس بڑے سے پتھر کے نیچے 4 روپے رکھ دیجئے، ہم سگنل چھوڑ کر واپس آئیں گے اور یہ پتھر اٹھا کر دیکھیں گے تو نیچے 4 روپے پاگل لطف آ جائے گا۔ ہم سگنل تک پہنچے، مسکراتے ہوئے واپس آیا، بسم اللہ پڑھ کر پتھر کو زور لگا کر جو اٹھایا تو نیچے سے ایک لمبا بالوں بھرا کیڑا بل کھاتا ہوا اٹھا اور ہماری طرف بڑھا۔ ہم چیخ مار کر بھاگے اور ایک بار پھر سگنل کو چھو آئے۔ اس کے بعد ہم وہاں سے یہ سوچ کر چلے گئے کہ کل وضو کر کے اور صاف کپڑے پہن کر یہاں آئیں گے اور صبح سے دوپہر تک نماز ہی پڑھتے رہیں گے۔ آخر ہمیں 4 روپے ہمارا خدا دے ہی دے گا۔ 4 روپے ہمارا خدا نہیں دے گا تو کون دے گا؟ مگر اس دن ظاہر میں اسکول سے اور اصل میں ریلوے اسٹیشن سے گھر واپس پہنچتے تو پکڑے گئے۔ اسکول میں ہماری غیر حاضری کی رپورٹ پہنچ گئی۔ یہ بتانا فضول ہے کہ اس کے بعد کیا ہوا، وہ تو جو ہوا سو ہوا، لیکن 7ویں 8ویں جماعت تک ہم یہی سوچتے رہے کہ اگر اس روز اللہ میاں ہمیں 4 روپے دے دیتا تو کسی کا کیا بگڑ جاتا۔ اس کے بعد ہی ہم اس نتیجے تک پہنچے کہ اللہ میاں یوں نہیں مانگنے پر دے دیتا۔ آج بھی چیل کووں کی طرح درختوں میں گھونسلے بنائے بیٹھے ہوتے اور اب تک انسانوں نے جلیبی بنانے کا فن بھی نہ سیکھا ہوتا۔ ٹھیک ہے، یہ تھی اس کی ریڈنگ۔ اس کے بعد پھر مشق پہ آ جائیے، تو مشق کے اندر آ جائیں تو ہمارے پاس پہلا ہے جلیبیاں خریدنے کی اصل وجہ کیا تھی؟ اس کا آنسر ہے سامنے کی دکان پر کڑھائی میں جو تازہ جلیبیاں نکل رہی تھی تو یوں ہی تو نہیں نکل رہی ہیں۔ جلیبیاں کھانے کی چیز ہے، روپے خرچ کرنے کی چیز ہے اور اسی وجہ سے لوگ خرچ کرتے ہیں جنہیں جلیبیاں اچھی لگتی ہیں۔ یہ اس کا آنسر ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آتے تھے لڑکوں کو کیوں وظیفہ ملتا تھا۔ اسکول میں ہم بڑے ہونہار بچوں میں گنے جاتے تھے۔ 4تھی جماعت کے امتحانات میں تو ہمیں 4 روپے مہینے کا وظیفہ بھی ملا تھا۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں جیم پر۔ لڑکوں کو کس بات سے خدا یاد آ گیا؟ تو اس کا آنسر جلیبیوں سے ہمیں فیس اور فیس سے ماسٹر غلام محمد کے ڈنڈے سے خدا یاد آ گیا۔ اس کے بعد پھر اگلے اس پہ آ جاتے ہیں دعا مانگتے ہوئے وقت لڑکے نے اپنی کون سی خوبیاں گنوائیں
اللہ میاں ہم بڑے نیک اور فرمانبردار لڑکے ہیں، ہمیں پوری نماز یاد ہے، قرآن مجید کی آخری 10 صورتیں بھی ازبر ہیں، آپ چاہیں تو ہم سے پوری آیت الکرسی ابھی اور اسی وقت سن لیجیے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں مصنف نے اس سبق میں چیل کودوں کی مثال کیوں دی ہے، چیل کبوں کی مثال کیوں دی ہے؟ اس روز اللہ میاں ہمیں 4 روپے دیتے تو یہاں سے ہے نا، اس روز اللہ میاں ہمیں 4 روپے دیتے تو کسی سے کیا بگڑ جاتا ہے؟ اس کے بعد ہم اس نتیجے تک پہنچے کہ اگر اللہ میاں یوں ہی مانگنے پر دے دیا کرتے تو انسان آج چیل کو کبوں کی طرح درختوں میں گھونسلے بنائے بیٹھے ہوتے، اور اب تک انہوں نے جلیبی بنانے کا فن بھی نہ۔ آج کا لیکچر آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آج کا لیکچر آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا، اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، اس سے میرے آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی۔ ملتی ہوں کسی اور ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔